وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. آج بتاريخ 16/3/2019 الأصول الثلاثة کا درس، الیوم الآخر پر ایمان لانے کا معنی اور مفہوم اور اس کے تقاضے کے حوالے سے پچھلے درس میں قیامت قائم ہونے سے پہلے کچھ اہم نشانیوں کا تذکرہ کیا گیا، کہ قیامت قائم ہونے سے پہلے اللہ رب العالمین کچھ نشانیاں روئے زمین میں برپا کرے گا اور اس کے بعد قیامت قائم ہوگی. اس تعلق سے گفتگو پچھلے درس میں ہو چکی ہے. جب الیوم الآخر، آخرت کا دن کا تذکرہ آتا ہے کہ آخرت کے دن پر ہمارا ایمان ہے، تو وہیں ایک بات اور بھی کھل کر سامنے آتی ہے کہ آخرت کے دن کے آنے سے پہلے انسان کو جب مرنے کے بعد دفن کیا جاتا ہے قبر کے اندر، تو یہ بیچ کا ایک مرحلہ ہے. اس مرحلے کے اندر ایمان کے اعتبار سے، ہر شخص کے ایمان اور کفر کے اعتبار سے، اس کے اوپر انعام یا عذاب ہوتا ہے اس قبر کے اندر. اس پر بھی ہمارا ایمان ہے. یعنی بیچ کا یہ مرحلہ جو دنیا کی زندگی اور آخرت کی زندگی کے بیچ میں ہے، یہ برحق ہے، اس کے حق ہونے میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہے، ایسا ہوتا ہے. تو اس پر بھی ایمان لانا آخرت کے دن پر ایمان لانے کے تقاضے میں داخل و شامل ہے. جب قبر کی بات آتی ہے تو کچھ اہم باتیں سامنے آتی ہیں جس کے تعلق سے ہمیں جاننا چاہیے اور جسے اپنے ایمان کا حصہ بنانا چاہیے. میں نے 3 پوائنٹ کی طرف اشارہ دیا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ اس بات پر ایمان کہ قبر کے اندر عذاب بھی ہوتا ہے اور اس کے اندر اللہ رب العالمین کی طرف سے نعمتوں کی برکھا بھی برستی ہے. روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النار، یا تو جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری بن جاتی ہے یہ قبر، یا جہنم کے گڈھوں میں سے ایک گڈھا یہ بن جاتا ہے. تو اس بات پر ہمارا ایمان ہے، ہم اسے امر برحق تسلیم کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا: یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرہ، کہ اللہ رب العالمین ثابت قدم رکھتا ہے کس کو؟ اہل ایمان کو، جو اللہ پر ایمان لائے، آخرت کے دن پر ایمان لائے. کس چیز پر ثابت قدم رکھتا ہے؟ قول ثابت پر اللہ ثابت قدم رکھتا ہے. قول ثابت یعنی لا الہ الا اللہ پر اللہ قائم رکھتا ہے اہل ایمان کو، دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں، دونوں جہان کے اندر اللہ اہل ایمان کو ثابت قدم رکھتا ہے. دنیا کے بارے میں تو ہم جانتے ہیں، یہی وہ زندگی ہے جس میں ہم سانسیں لے رہے ہیں. آخرت کی زندگی سے کیا مراد ہے جس میں اللہ ثابت قدم رکھتا ہے؟ اس تعلق سے مفسرین کی جو باتیں ہیں آیت کریمہ کی تفسیر میں، کہ آخرت سے مراد قبر ہے، قبر کا
جب قبر کے اندر مردوں کو دفن کرنے کے بعد سوال اور جواب ہوتا ہے تو وہاں پر ثابت قدمی کی ضرورت ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا استغفروا لأخیکم وصلوا له التثبیت فإنه الآن يسأل. اپنے بھائی کے لیے اللہ سے استغفار کرو, اس کے گناہوں کی معافی کی طلب کرو, اور یہ بھی سوال کرو اللہ رب العالمین سے کہ اللہ اسے ثابت قدم رکھے, کیونکہ ابھی اس سے سوال و جواب ہوگا. تو سوال اور جواب کہاں ہوگا؟ قبر کے اندر. اور اسی موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت کریمہ پڑھی یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ. تو آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ قبر کے اندر جب بھی قبر کے اندر جب سوال و جواب ہوگا تو اللہ رب العالمین اہل ایمان کو لا الہ الا اللہ پر ثابت رکھے گا. صحیح بخاری کی ایک روایت ہے, براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مردے کو قبر کے اندر دفن کر دیا جاتا ہے تو اس کے پاس کچھ فرشتے آتے ہیں قبر کے اندر, جو اسے اٹھا کر کے بٹھا دیتے ہیں. قبر کے اندر میت کو ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ لیٹا دیتے ہیں. یہ فرشتے آتے ہیں اس لیٹے ہوئے میت کو اٹھا کے بٹھا دیتے ہیں, اور اس کے بعد وہ شخص جو اہل ایمان ہے اس کے حوالے سے, اور جو اہل ایمان نہیں ہیں یعنی اہل کفر اور اہل نفاق ہیں ان کے حوالے سے تفصیل کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ کیا کچھ ان سے سوالات ہوتے ہیں, اور ان سوالات کے جوابات میں ان کا کیا رول اور موقف ہوتا ہے. یہ پوری باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت میں ذکر فرمائی. اہل ایمان کے حوالے سے خصوصیت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس موقع پر اللہ رب العالمین انہیں ثابت قدم رکھتا ہے, اور اسی آیت کریمہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت. قول ثابت سے مراد قول ثابت سے مراد کلمہ توحید یعنی لا الہ الا اللہ. اس پر اللہ رب العالمین قائم رکھتا ہے اس شخص کو جو مومن ہے. یہ ایک دلیل ہے اس بات کی کہ قبر میں لٹانے کے بعد سوال اور جواب ہوتا ہے, اور اسی کے اعتبار سے اسے اللہ رب العالمین کی طرف سے رحمت اور نعمت عطا ہوتی ہے یا پھر عذاب اس کے اوپر شروع کر دی جاتی ہے. تو اس سے اس قبر کے اندر ان چیزوں کے ہونے کا معاملہ سامنے آتا ہے کہ یہ برحق. قبر کے عذاب کے حوالے سے اور بھی دلیلیں ہیں, ان میں سے ایک دلیل اللہ رب العالمین کا یہ فرمان بھی ہے وحاق بآل فرعون سوء العذاب, وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. یہ سورہ غافر آیت نمبر 45 اور 46, کہ فرعون اور اس کے راستے پر چلنے والوں کو سخت عذاب گھیر لے گا, اور صبح اور شام ان لوگوں کے اوپر آگ پیش کیا جائے گا. یعرضون علیہا, یہ آگ پر پیش کیے جائیں گے, غدوا وعشیا صبح اور شام. اور جب قیامت قائم ہوگی تو ان سے کہا جائے گا کہ سخت عذاب میں داخل ہو جاؤ. تو اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ قیامت قائم ہونے سے پہلے آگ پر یہ پیش کیے جائیں گے, سے مراد قبر کے اندر.
یعنی یہ جو مرحلہ ہے دنیا کے بعد اور آخرت سے پہلے، اس میں عذاب ہوتا ہے اور جو لوگ اس کے مستحق ہیں، اور اس میں نعمتیں اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں جو اس کے مستحق ہیں۔ اسی طریقے سے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ سے اس بات عذاب قبر کے بارے میں دلیل لی جاتی ہے، وہ آیت کریمہ ہے سنعذبهم مرتين، سنعذبهم مرتين ثم يردون الى عذاب عظيم، سورۃ توبہ آیت نمبر 101، یعنی انہیں ہم دوہری عذاب دیں گے، دو بار انہیں دو بار عذاب میں مبتلا کریں گے، اس کے بعد یہ بڑے عذاب کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ دو عذاب سے کیا مراد ہے؟ سلف صالحین نے، صحابہ اور تابعین اور ان کے بعد کے ائمہ نے اس سے دنیا اور قبر کی عذاب کو مراد لیا ہے کہ دو بار، دو مرتبہ انہیں ہم عذاب دیں گے، یعنی دنیا میں اور قبر کے اندر، اور اس کے بعد پھر آخرت کا عذاب ہوگا جو کہ سب سے بڑا عذاب ہوگا، ثم يردون الى عذاب عظیم۔ تو اس روایت سے یہ بات کھل کر کے سامنے، ان آیات سے یہ بات کھل کر کے سامنے آ جاتی ہے کہ قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے، اور قبر کے اندر نعمتوں کے سلسلے بھی اہل ایمان کے اوپر جاری ہوتے ہیں۔ یہ برحق ہے، اس پر ہمارا ایمان ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ یہ بات کیوں ذکر کی جاتی ہے کہ عذاب قبر برحق ہے؟ کیونکہ بہت سارے ایسے بھی لوگ ہیں جو اسے تسلیم نہیں کرتے، یہ سب کچھ نہیں ہوتا۔ ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لولا اللہ تدفنوا، اگر ایسا نہ ہو کہ تم مردوں کو دفن کرنا بند کر دو، لدعوت اللہ، تو میں اللہ رب العالمین سے دعا کر دیتا کہ تمہیں اللہ رب العالمین قبر کی عذاب سنا دے، قبر کی عذاب، ان یسمعکم من عذاب القبر، یہ روایت صحیح مسلم کی ہے کہ اللہ تمہیں عذاب قبر سنائے اور تم اسے سنو، اگر اس بات کا اندیشہ اور خطرہ نہ ہوتا کہ تم مردوں کو دفن ہی نہیں کرو گے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا نہیں فرمائی، اور اسے انسان اور جن کے علاوہ ساری مخلوق سنتے ہیں، جیسا کہ بعض روایات کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ۔ اس سے کیا پتا چلا کہ عذاب قبر برحق ہے کہ نہیں؟ ہاں برحق، اس روایت سے یہ بات واضح طور پر سامنے آتی ہے کہ عذاب قبر برحق۔ یہ پہلا مسئلہ تھا جو قبر کے تعلق سے ایمان، قبر کے حوالے سے ہمارا ایمان ہے کہ وہاں پر یا تو عذاب ہوگا یا وہاں نعمتوں کی برکھا برسے گی۔ دوسرا مسئلہ کیا ہے کہ یہ جو عذاب یا انعام ہوگا، یہ جسم پر ہوگا یا روح پر ہوگا؟ کس پر ہوگا، جسم پر ہوگا یا روح پر ہوگا؟ کس کے اوپر عذاب ہوگا، یا کسے انعام، کس کے اوپر انعام ہوگا، روح پر یا جسم پر؟ جی بتائیے، دونوں پر، دونوں پر، دونوں پر، روح پر ہوگا اس کا اثر جسم پر، یعنی جسم پر نہیں ہوگا، صرف اثر ہوگا، ہاں دونوں پر ہوگا۔ ہمارا ایمان ہونا چاہیے نا کہ کس چیز پر عذاب یا کس چیز پر انعام ہوتا ہے قبر کے اندر۔ مرنے کے بعد ہر شخص کو قبر میں ڈالا جاتا ہے، کیا ہوتا ہے اس قبر کے اندر، وہ ہماری جانکاری میں کتاب و سنت کی روشنی میں ہونی چاہیے۔ یہی دوسرا پوائنٹ ہے۔ اس کے حوالے سے اگر دیکھیں تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو کہ صحیح بخاری میں ہے، فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روایت کو سنیے اور فیصلہ لیں، ان العبد اذا وضع فی قبره، بندے کو جب قبر میں رکھ دیا جاتا ہے،
وَتَوَلَّا عَنْهُ أَصْحَابُهُ، اور اس کے ساتھی لوگ واپس چلے جاتے ہیں. وَإِنَّهُ لَيَسْمَعُ قَرْعَ نِعَالِهِمْ، وہ ان کی جوتوں کی آہٹ کو سنتا ہے، مطلب وہ ان کی جوتوں کی آہٹ کو سنتا ہے. اتاہ ملکان، تو دو فرشتے آتے ہیں. فیقعدانہ، وہ دونوں فرشتے آ کر کیا کرتے ہیں، اسے بٹھا دیتے ہیں. فیقولان، اور سوال کرتے ہیں، ما کنت تقول فی ھذا الرجل، اس آدمی کے بارے میں تم کیا کہتے تھے. فاما المؤمن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رہا مؤمن، فیقول، تو کہے گا، اشہد انہ عبد اللہ و رسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. فیقال لہ، تو اس سے کہا جائے گا، انظر الی مقعدک من النار، تم اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر دیکھو، یعنی وہ ٹھکانہ کھول کر اسے دکھایا جائے گا جو جہنم میں اس کے لیے تیار کیا گیا تھا. انظر الی مقعدک من النار، جہنم کے اندر کا وہ ٹھکانہ جو آپ کے لیے خاص کیا گیا تھا اسے دیکھو. قد ابدلک اللہ بہ مقعدا من الجنہ، اللہ نے اس کے بدلے میں آپ کو جنت کے اندر ٹھکانہ دیا ہے. فیراہما جمیعا، ان دونوں ٹھکانوں کو وہ دیکھے گا. واما المنافق والکافر، رہا مسئلہ منافق اور کافر کا. فیقال لہ، تو اس سے کہا جائے گا، ما کنت تقول فی ھذا الرجل، اس آدمی کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے. وہ کہے گا، لا ادری، مجھے نہیں معلوم. کنت اقول ما یقول الناس، میں تو وہی کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے. فیقال لا دریت ولا تلیت، تو اس سے کہا جائے گا، نہ تو تو نے جانا اور نہ ہی تو نے پڑھا. ویضرب بمطارق من حدید ضربہ، اور اسے لوہے کے گرز سے اسے مارا جائے گا. فیصیح صیحتن، تو چیخ مارے گا. یسمعها من یلیہ، جو قریب کے جو مخلوقات ہیں اس کی اس آواز کو، اس چیخ کو سنیں گے. غیر الثقلین، جن اور انس کے علاوہ. یہ روایت کہاں ہے؟ صحیح بخاری میں، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اس روایت سے کیا معلوم ہوا؟ عذاب یا نعمت کس چیز کو ملنے والی ہے؟ دونوں کو ملنے والی ہے، جسم اور روح دونوں کو ملنے والی ہے. اسی لیے اس کو کہا گیا اٹھا کر بٹھایا جائے گا، روح کو، جسم کو. یعنی اس کے اندر کہا جا رہا ہے کہ اسے اٹھا کر بٹھایا جائے گا. روایت کے اندر یہ بھی ذکر آیا، فتعاد روحہ، اس کی روح لوٹائی جائے گی اس کے جسم میں. یہ ساری باتیں کس چیز کی طرف اشارہ کر رہی ہیں؟ اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ انسان کے جسم اور روح دونوں پر عذاب ہوتا ہے قبر کے اندر، روح اور جسم دونوں پر. روایت کے الفاظ سے یہ بات صاف طور پر کھل کر کے آتی ہے کہ عذاب قبر جو ہوگا وہ صرف روح پر نہیں، بلکہ روح کے ساتھ ساتھ جسم پر بھی ہوگا. اور بھی اس کے اندر الفاظ گزرے ہیں جو ابھی میں نے پڑھا ہے، کہ بندے کو جب قبر کے اندر رکھ دیا جاتا ہے تو کیا اس کی روح صرف رکھی جاتی ہے؟ اسی طرح سے اس کے اندر ابھی روایت میں آیا ہوا ہے کہ وہ سنتا ہے ان کے جوتوں کی آہٹ کو، تو یہ اس اپنے کان سے سنتا ہے جو اللہ رب العالمین نے دنیا کے اندر اسے دیا ہوا تھا. اور اس کے بعد آیا ہوا ہے کہ وہ اتنی زور کی چیخ مارتا ہے کہ انس اور جن کے علاوہ سب سنتے ہیں. تو چیخ کون مارتا ہے؟ جسم. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ روح اور جسم دونوں کے اوپر یہ عذاب واقع ہوتی ہے جو قبر کے اندر ہوتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک حقیقت اور بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین انعام کے حوالے سے بعض مخلوقات کے لیے یا بعض اوقات میں
उनके जिस्म के बजाय सिर्फ उनकी रूह पर इनाम करता है। यानी इनाम और इकराम अमली तौर पर जिनके साथ होता है वो उनकी रूहों के साथ होता है, जिस्म के साथ साथ, जिस्म के साथ जो मामला है वो कब्र के अंदर तो हो रहा है, वो जारी और सारी है, लेकिन कुछ इनाम और इकराम ऐसा भी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी रूहों को उसके साथ मुख्तस कर देता है। ज़रा इसके हवाले से भी देखिए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रिवायत में जो कि मुसनद अहमद वगैरह की रिवायत है, आपने फरमाया, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा इसके रावी हैं, फरमाते हैं कि जब तुम्हारे भाई यानी सहाबा जंगे उहुद के अंदर कत्ल कर दिए गए, आप फरमाते हैं जअलल्लाहु अरवाहहुम फी अजवाफ तैरिन खुद्र, अल्लाह ने उनकी रूहों को सब्ज़ परिंदों के पपोटे में डाल दिया। जअलल्लाहु अरवाहहुम, अल्लाह ने उनकी रूहों को कहाँ डाल दिया, फ़ी अजवाफ तैरिन खुद्र, सब्ज़ रंग के परिंदों के अंदर, तरीदु अनहार अलजन्ना, ये रूहें जन्नत की नहरों में जाती हैं, वतअकुलु मिन सिमारिहा, और जन्नत की फलों को खाती हैं, वतअवी इला कनादील, और ये कुछ कनादील मिन ज़हब, और कुछ सोने से बने हुई जगहों की तरफ ये आकर के पनाह लेती हैं, फ़ी ज़िल्लिल अर्श, अर्श के साए में। तो इस रिवायत से ये बात सामने आती है कि कुछ इनाम और इकराम ऐसा भी होता है जन्नतियों के हवाले से, अहले ईमान के हवाले से, कि उनकी रूहों पर ख़ास इनाम अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से होता है, उस इनाम के अलावा जो बरज़ख के अंदर कब्र के अंदर उनकी रूहों के साथ उनके जिस्मों पर होता है। ये दूसरा मसला था जो कब्र के हवाले से ईमान लाते हुए हमें उसका एहसास और शुऊर होना चाहिए कि अज़ाब कब्र बरहक है, तो जिस्म पर होता है या जिस्म के साथ साथ रूह पर होता है या दोनों पर होता है। तीसरा मामला जो कब्र के हवाले से काबिले ज़िक्र है वो है ईमान लाना मुनकर और नकीर। जी बिल्कुल, काफी लोग के एग्जाम को जलाया जाता है अक्सर हिंदुस्तान में, देखते हैं हम जी, और कभी समुद्र में डूबते भी लोग मरते हैं, तो कब्र तो बनाए नहीं जाते, एग्जाम में मछलियाँ खा जाती हैं और कभी परिंदे खा जाते हैं, तो ऐसी सूरत में अगर अजाब होता है, कुछ आपके जिसमें का अजाब होता है वो माँ आदमी कहते हैं अल्लाह के नबी को, तो फिर तो वो उसकी शक्ल क्या हो रही है? उसकी शक्ल हमारे और आपके सामने बयान नहीं की गई है, लेकिन हमें यकीन होना चाहिए कि सारे मखलूक के हवाले से अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक निज़ाम है, वो निज़ाम उसी निज़ाम के तहत में वो मामला जारी और सारी होगा। अल्लाह का निज़ाम क्या है, रूह को कहाँ लौटाएगा, जिस्म में, ये अल्लाह का रब्बुल आलमीन का निज़ाम है। जिसम अगर किसी मखलूक ने खा लिया है, चाहे वो आग ने खाया हो या मछली ने या मिट्टी ने खा लिया हो या जिसने भी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे दोबारा लाने पर कादिर है, और वो जहाँ भी है वो जिस्म पर दुनिया से वो जा चुकी है, अब उस जिस्म के अंदर उसकी रूह को दोबारा अल्लाह डालेगा, और इनाम व इकराम का अगर वो मुस्तहिक है तो इनाम व इकराम से नवाजा जाएगा, और अगर सज़ा का मुस्तहिक है तो अदाब और सज़ा उसके ऊपर लागू की जाएगी। इस पर हमारा ईमान होना चाहिए। अब वो अल्लाह कैसे करेगा, कौन फ़यकून, वो रिवायत बहुत मशहूर है जिसमें कि एक शख्स ने ये वसीयत किया था अपने घर के लोगों को कि मैं जब मर जाऊंगा तो मुझे जला देना, और उसकी राख को कुछ समंदर में और कुछ
خشکی میں اڑا دینا، آخر میں ہے کہ اگر اللہ رب العالمین مجھے اکٹھا کرنے پر قادر ہو گیا تو ایسی عذاب دے گا کہ وہ ایسا عذاب کسی کو بھی دنیا والوں میں سے کسی کو وہ عذاب نہیں ہوگا، یعنی اتنا بڑا میں گنہگار ہوں۔ تو اللہ رب العالمین نے کیا کیا؟ جمع کر دیا، جسم اور روح دونوں کو اکٹھا کر دیا۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ کیوں تم نے یہ عمل کیا، ما حملک علی هذا، کس وجہ سے تم نے یہ کام کیا؟ کہا خشیتک یا رب، اے اللہ تیرے ڈر سے میں نے کیا تھا۔ فغفر اللہ یا فغفر اللہ، تو اللہ نے اسے معاف کر دیا کیونکہ وہ سچ کہہ رہا تھا، جھوٹ نہیں تھا، واقعی اللہ کے ڈر سے ہی اس نے یہ عمل اختیار کیا تھا، پر اسے معلوم نہیں تھا کہ جلانا نہیں چاہیے، اسے جانکاری نہیں تھی اس بات کی۔ تو اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے، اور ایک نظام ہے اللہ رب العالمین کے یہاں، نظام کا تذکرہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیا ہے، نظام کو نافذ کرنے کا اختیار اللہ رب العالمین نے یا ذمہ داری اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو دے دی ہے، وہ اس کام کو بخوبی اور بہتر انداز میں کرنے پر قادر ہے، انسان اسے دیکھ سکے یا نہ دیکھ سکے۔ جیسے موسیٰ علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسراء کے وقت قبر میں دیکھا، ویسے ہی جب معراج میں گئے تو پانچواں آسمان میں منتظر ہوا تھا، جی تو میں اسے کہتے ہیں کہ ان کا جسم تھا جو روح اوپر تھی اور روح کا مقام الگ تھا اور جسم الگ تھا، جیسے وہ گڑے والی کی حدیث ہے جس کے اندر زانی لوگوں کو رکھا جائے گا، تو روح کو کہا جاتا ہے کہ جسم تو قبر میں ہے، روح کا الگ الگ مقام ہوگا۔ ایک چیز اس میں آپ نے نہیں ذکر کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت المقدس پہنچے تو وہاں سارے انبیاء کی امامت آپ نے فرمائی، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تین جگہوں پر ان کو دیکھا، دو نہیں، ایک قبر میں، دوسرے بیت المقدس میں، اور تیسرے آسمان میں۔ تو ایک انسان تین جگہوں پر کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک انسان تین جگہوں پر، قبر میں بھی نظر آئے، بیت المقدس میں بھی نظر آئے، اور پھر آسمان میں بھی نظر آئے۔ غالباً کسی موقع پر میں نے ایک آیت پڑھی تھی، اس پر اگر نگاہ ڈالیں تو پھر آسانی کے ساتھ یہ مسئلہ ہم سمجھ سکتے ہیں، اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک التی قضا علیہ الموت ویرسل الاخرى۔ یہ آیت کریمہ نگاہ میں رکھیے کہ جب بھی کوئی شخص لیٹتا ہے تو اس کی روح اللہ رب العالمین کے یہاں چلی جاتی ہے، اور اللہ رب العالمین اگر اجازت دے دیتا ہے تو واپس آ جاتی ہے، اور اگر اس کا وقت پورا ہو جاتا ہے تو اللہ اسے روک لیتا ہے، روحوں میں سے ان روحوں کو روک لیتا ہے۔ اگر وہاں گئی نہیں تو روکا کس کو اللہ نے؟ گئی نہ روح، کہاں گئی؟ اور ہم کہاں پڑے ہیں؟ بستر پہ، ہم زمین میں ہیں، تو کیا ہم مر چکے ہیں اس وقت؟ زندہ نہیں ہیں ہم، مرے ہیں یا زندہ ہیں؟ زندہ ابھی نہیں مرے تھے، جب اللہ روح لوک لے گا تب مریں گے، ابھی نہیں مرے ہیں۔ لیکن مرے نہیں ہیں، پھر روح ہماری کہاں ہے؟ ایک چلتے پھرتے انسان کے حوالے سے یہ نمونہ اللہ نے دے دیا ہے، ایک چلتے پھرتے انسان کے حوالے سے نمونہ موجود ہے کہ وہ زمین پر بھی ہے، آسمان میں بھی ہے، نہیں ہے؟ آیت کریمہ پر غور کریں کہ وہ زمین میں بھی ہے اور کہاں ہے؟ آسمان میں بھی ہے۔ اللہ اس کی روح کو روک لے گا، اس کا معنی کیا ہے؟ روح اس کی کہاں ہے؟ اللہ کہاں ہے؟ آسمان میں ہے۔ تو اللہ آسمان میں ہے، یہ روح اللہ رب العالمین کے پاس گئی ہے، اجازت ہوگی تو واپس آئے گی، اللہ رب العالمین کی طرف سے اجازت ہوگی تو واپس آ جائے گی۔ یعنی ایک انسان بیک وقت دو جگہوں پر موجود ہے، آسمان میں اور زمین میں۔ تو موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے پھر یہ اشکال باقی نہیں رہتا کہ وہ بیک وقت دو جگہوں پر کیسے، زمین میں بھی اور آسمان میں بھی۔ تو اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے،
کہ روح کہیں رہے پھر بھی اس کا رشتہ جسم کے ساتھ کتنا ہو تو زندہ رہے گا، اس کا کتنا رشتہ اس جسم سے جڑا ہو تو زندہ رہے گا۔ آج کل موبائل نے اس مسئلے کو بہت آسان کر دیا ہے کہ تار نہیں جڑا ہے تب بھی اس میں آواز بھی آتی ہے اور بہت ساری جگہوں سے رابطہ بھی ہو جاتا ہے۔ تار جڑا ہو تو ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ چلو اس کے ذریعے سے، یہاں تو سارا ذریعہ ہی آسمان میں چل رہا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے جو نظام بنایا ہوا ہے وہ نظام بہت دقیق ہے، بہت باریک ہے، اس میں اس طرح کی اشکالات نہیں آنی چاہیے۔ اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے، اور روحوں کا نظام اسی لیے کہا یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیت من العلم الا قلیلا۔ لوگ روح کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہیے روح ہمارے رب کے حکم سے ہے اور تمہیں بہت تھوڑا سا علم دیا گیا ہے، یعنی اس چیز کی تہ تک جا کر کے اس کو ویسے سمجھنا چاہو جیسے کہ امر واقع میں نہیں سمجھ سکتے۔ تو جس معاملے کو اللہ رب العالمین نے اس طور پر حل کر دیا ہے تو اس میں اس سے زیادہ ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ منکر اور نکیر کے حوالے سے ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ یہ دونوں کے دونوں نام ہیں کچھ فرشتوں کے جنہیں اللہ رب العالمین نے متعین کیا ہوا ہے ایک اہم کام پر، اور وہ کام ہے سوال اور جواب کا۔ ہر اس شخص سے جسے دفن کیا جاتا ہے کون پوچھتا ہے، سوال کون کرتا ہے؟ منکر اور نکیر، منکر اور نکیر، یہ دو نام ہیں۔ دیکھیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں روایت، اذا قبر المیت، میت کو جب قبر میں دفن کیا کر دیا جاتا ہے، او قال احدکم اتاہ ملکان اسودان ازرقان، تو دو فرشتے آتے ہیں۔ یہ پوری تفصیل کے ساتھ ہمارا ایمان ہونا چاہیے، ایمان مفصل۔ اتاہ ملکان اسودان ازرقان، تو اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں، ان کا رنگ کیا ہوتا ہے؟ اسود یعنی کالا، کالے رنگ کے یہ دو فرشتے ہوتے ہیں۔ ازرقان، اور ان کی آنکھیں نیلی ہوتی ہیں، نیلی آنکھوں والے۔ یقال لأحدهما المنکر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان دونوں میں سے ایک کا نام منکر ہے، والآخر النکیر، اور دوسرے کا نام نکیر ہے۔ فیقولان، یہی دونوں پوچھتے ہیں، ما کنت تقول فی هذا الرجل، اس آدمی کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اور پھر وہ ساری روایت جو تفصیلی ہے، لمبی روایت ہے سنن ترمذی وغیرہ کے اندر، اسے آپ جانتے ہیں۔ تو اس روایت کے اندر گویا کہ وہ ساری باتیں جو ان دونوں فرشتوں کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی ہیں، اس پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ ایسا ہر اس قبر کے اندر ہوتا ہے جس میں کہ کسی میت کو دفن کیا جاتا ہے۔ اب یہ سوال نہیں آنا چاہیے کہ بیک وقت اگر کئی ایک لوگ مر جاتے ہیں تو یہ دونوں کیسے پہنچتے ہیں اور کیسے اس معاملے کو حل کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے، اور ان دونوں کو یہ قوت اور طاقت رب ذوالجلال کیسے عطا فرماتا ہے کہ وہ سارے کاموں کو وہ انجام دے لیتے ہیں۔ تو اس روایت کے اندر کئی باتیں ان دو فرشتوں کے حوالے سے آئی ہوئی ہیں۔ نمبر ایک، ان دونوں فرشتوں کا نام، ہمارا ایمان ہے کہ ان دونوں کا نام منکر اور نکیر ہے۔ دوسری بات آئی ہوئی ہے ان دونوں کے اوصاف، کہ یہ دونوں کالے رنگ کے اور نیلی آنکھوں والے ہوں گے۔ تیسری چیز آئی ہوئی ہے سوالات، کہ یہ چند سوال کریں گے اس میت سے، اور وہ سوالات اس روایت میں ذکر کیے گئے ہیں، وہ کیا سوالات کریں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس کے بعد جو تفصیلات آئی ہوئی ہیں کہ اگر مومن ہے تو اس کے ساتھ وہ کیا کریں گے، اور اگر کافر ہے یا منافق ہے تو اس کے ساتھ پھر وہ اس کے بعد کی کیا کارروائی کریں گے۔
ان ساری چیزوں پر ہمارا ایمان ہے کہ یہ سب چیزیں قبر کے اندر ہوتی ہیں اور یہ چیزیں برحق ہیں، اس میں کسی شک اور شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہ تینوں کے تینوں مسئلے جو قبر کے حوالے سے ہمارے ایمان کا حصہ ہونا چاہیے، اور یہ کہ ہمیں بھرپور یقین ہے کہ مرنے کے بعد یہ مراحل ہر انسان کے اوپر آتے ہیں، اس پر ہمارا پختہ ایمان اور یقین ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو عذاب قبر سے محفوظ رکھے۔ اس کے بعد کچھ اور بھی چیزیں ہیں جو الیوم الآخر پر ایمان کے حوالے سے داخل ہیں۔ ایک چیز میں نے بتایا کہ یوم آخر نہیں معلوم کب ہوگا، پر یہ معلوم ہے کہ کچھ چیزیں اس سے پہلے بطور علامت کے آئیں گی، اور اس کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا گیا، اور یہ آخرت کے دن پر ایمان کے تقاضوں میں سے ہے۔ دوسری بات یہ آئی کہ جو شخص بھی دنیا سے جاتا ہے تو آخرت کے دن کے آنے سے پہلے برزخ یا قبر کے مرحلے کے اندر وہ اس وقت تک رہتا ہے جب تک کہ اللہ رب العالمین چاہے گا۔ قبر کہیں یا برزخ کہیں، ایک ہی چیز ہے، دونوں الگ الگ نہیں ہیں۔ برزخ کے معنی آڑ، برزخ معنی آڑ۔ چونکہ عام طور پر لوگوں کو قبر میں دفن کیا جاتا ہے، اس لیے اس آڑ والی درمیانی کیفیت کو عذاب قبر یا نعیم قبر سے یاد کیا گیا ہے۔ عام طور پر لوگوں کو قبر میں دفن کیا جاتا ہے، اس لیے ان ساری چیزوں کی نسبت قبر کی طرف کی گئی ہے، ورنہ یہ اصلاً کیا ہے، دو زندگیوں کے بیچ کی ایک آڑ ہے جس کا نام ہے برزخ۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ برزخ کی زندگی کے گزارنے کے بعد اور بھی کچھ مرحلے آنے والے ہیں آخرت کے دن سے پہلے، کیا ہیں وہ مرحلے؟ سارے کے سارے لوگ مر جائیں گے، کوئی زندہ نہیں بچے گا، اور پھر انہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا، پھر انہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا۔ یہ دوبارہ اٹھایا جانا عربی زبان میں بعث کہتے ہیں، اس کو بعث پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے۔ یہ بعث کا کیا مفہوم ہے؟ بعث کسے کہتے ہیں؟ بعث کا ایک معنی آتا ہے بھیجنے کے، بعث کا ایک معنی آتا ہے بھیجنے کے۔ ثم بعثنا من بعدہم موسیٰ، ہم نے پھر ان کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا۔ تو ایک معنی بعث کا بھیجنے کے ہوتا ہے، بھیجنے کا۔ دوسرا معنی ہوتا ہے کسی کو حرکت میں لانا، کسی کو اٹھانے کی کوشش کرنا، عربی میں اس کو اسارہ کہتے ہیں، اسارہ، یعنی کسی کو اٹھانے کے لیے اسے حرکت دینا، کھڑا کرنے کی کوشش کرنا۔ کہتے ہیں بعثت البعیر فم بعث، میں نے اونٹ کو حرکت دیا تو اٹھ گیا۔ اب کیا کہتے ہیں، تو اونٹ اٹھ جاتا ہے، کبھی دائیں کبھی بائیں، کچھ نہ کچھ ایسے کام کر دینا کہ جس سے وہ اٹھ جائے۔ اسی کے بارے میں اللہ نے فرمایا ثم بعثناکم من بعد موتکم، اسی معنی میں ہے کہ تمہارے موت کے بعد پھر ہم نے تمہیں دوبارہ اٹھایا، یعنی موت آ جائے گی سارے لوگوں کے اوپر، اور موت کے بعد دوبارہ اللہ رب العالمین سارے لوگوں کو اٹھائے گا۔ شریعت کی زبان میں بعث کہا جاتا ہے مردوں کو زندہ کر دینا، مردوں کو زندہ کر دینا اور انہیں ان کی قبروں سے نکالنا،
مردوں کو زندہ کرنا اور ان کی قبروں سے انہیں نکالنا. یعنی شریعت کی زبان میں جب بعث کا لفظ آئے گا تو یہ دونوں باتیں اس کے اندر پائی جائیں گی. ایک تو یہ کہ اللہ نے انہیں زندہ کر دیا, ابھی تک میت تھے وہ, اور دوسرا معنی یہ آئے گا کہ اب قبر سے انہیں نکال کر باہر کر دیا گیا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس دور میں بھیجے گئے, جن لوگوں کے بیچ بھیجے گئے, وہ لوگ مرنے کے بعد کی زندگی پر یقین نہیں کرتے تھے. وہ کہتے تھے ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم جب مر جائیں گے ہمارا جسم سڑ جائے گا, ہم مٹی ہو جائیں گے, پھر دوبارہ ہم کو کیسے اٹھایا جائے گا؟ یہ بات ان کے سمجھ میں نہیں آتی تھی, وہ اس کا انکار کرتے تھے. اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کا تذکرہ قرآن میں جا بجا کیا ہے, اور جو ان کے شبہات تھے ان شبہات کو اللہ نے دور کیا ہے. ایک مثال اللہ نے بیان کی ہے سورہ یاسین آیت نمبر 78 اور 79 میں, فرمایا وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ, اس نے ہمارے لیے مثال بیان کیا اور اپنی پیدائش کو بھول گیا. وقال قال من يحيي العظام وهي رميم, کہا مجھے کون زندہ کرے گا جب ہم مر کے اور بوسیدہ ہو جائیں گے. قل يحييها الذي انشاها اول مره, آپ ان سے کہیے کہ وہی زندہ کرے گا جس نے پہلی بار آپ کو زندہ کیا تھا. قل يحييها الذي انشاها اول مره, جس نے پہلی بار پیدا کیا تھا وہی دوبارہ آپ کو زندہ کرے گا. وہو بکل خلق علیم, اور وہ اپنی ساری مخلوقات کے بارے میں جانتا ہے کہ اس کی کون سی مخلوق کہاں ہے اور کس پوزیشن میں ہے, اس کو بھرپور جانکاری ہے. دوبارہ وہ اس کے اندر روح ڈال کر کے اور انہیں کھڑا کر دے گا. یہ سورہ یاسین آیت نمبر 78 اور 79 میں ہے. ابھی جو روایت یا واقعہ میں نے پیش کیا تھا اس واقعے سے بھی یہ بات سامنے آتی ہے کہ اللہ رب العالمین ان جسموں کو جسے آگ نے کھا لیا ہو یا مٹی نے کھا لیا ہو دوبارہ انہیں کیا کرے گا, اکٹھا کر دے گا. انہیں اللہ رب العالمین دوبارہ کیا کرے گا, جسم کے ان سارے ذرات کو اللہ رب العالمین اکٹھا کر دے گا, کیونکہ ساری چیز اللہ رب العالمین کے علم میں ہے اور اس کی قدرت میں بھی ہے. اسے پتہ ہے کہ اس جسم کا حصہ کہاں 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 گیا ہوا ہے. اور دیکھیے جسم کے انہی اعضاء نے غلطیاں کی ہیں اور انہی اعضاء نے اچھے اور بھلے کام کیے ہیں, تو انعام و اکرام یا عذاب کسی دوسرے جسم کو کیوں کر دیا جائے گا؟ یہ ظلم نہیں ہے؟ تو یہ بہت بڑا اللہ رب العالمین کا عدل ہے اور انصاف ہے کہ وہ جسم کے انہی اعضاء کو جو ہر انسان کے ساتھ سر سے لے کر کے پیر تک ہیں, ان سارے ذرات کو وہ جسم وہ زمین کے کسی بھی حصے میں ہوں انہیں جمع کر دے گا اور پھر دوبارہ ان کے اندر روح ڈال کر کے زندہ کر دے گا, تاکہ وہی جسم عذاب بھی پائیں اور وہی جسم انعام بھی اللہ رب العالمین کا پائیں. تو یہ اللہ رب العالمین کے عدل اور انصاف کی بات ہے کہ انہی جسموں کو دوبارہ اللہ کھڑا کرے گا. البتہ ایک مسئلہ یہ رہ جاتا ہے کہ ان جسموں کو اللہ پیدا کیسے کرے گا؟ کیا اس کی کوئی تفصیل آئی ہوئی ہے کہ یہ جسم پھر دوبارہ ایک دوسرے اعضاء کے ساتھ جڑ کر کے اور کھڑے ہو جائیں گے؟ بعض روایات میں اس کا تذکرہ ہے کہ اللہ رب العالمین آسمان سے زمین پر بارش نازل کرے گا. آسمان سے زمین پر اللہ رب العالمین کیا نازل کرے گا؟ بارش نازل کرے گا, اور اس بارش کے ذریعے سے قبر والوں کو ایسے ہی اگائے گا اللہ رب العالمین جیسے کہ پانی گھاس کو اگاتی ہے.
पानी जब आसमान से उतरती है तो देखिए जहाँ कुछ नहीं है वहाँ घास निकल आते हैं, तो कैसे घास निकला? ऐसे ही अल्लाह रब्बुल आलमीन उस पानी से जो आसमान से नाजिल होगा, उस पानी से अल्लाह रब्बुल आलमीन कब्र वालों को उगा देगा। अबू हुर्रा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों रिवायत दोनों किताबों में, आप फरमाते हैं कि दोनों नफ़ों के दरमियान, दोनों फूंकों के दरमियान जो सुर में फूंका जाएगा, दोनों नफ़ों के दरमियान 40 का फासला होगा, 40 का फासला होगा। अब ये नहीं मालूम कि वो 40 क्या है, उन्हें ये नहीं मालूम कि वो 40 दिन है, ये भी नहीं मालूम कि वो 40 महीना है, ये भी नहीं मालूम कि वो 40 साल है, नहीं मालूम 40 कहा बस। अल्लाह बखूबी जानता है कि वो 40 क्या है, लेकिन वो चीज़ हमारे लिए ऐसे ही छोड़ दी गई है, अल्लाह उसकी हिकमतों से वाकिफ़ है कि क्यों उसको ऐसे ही छोड़ दिया गया है, उसको और तफसील के साथ नहीं बयान किया गया कि 40 की हकीकत को हम जान सकें। मतलब रावी भूल गए? नहीं, भूलने की बात नहीं है, यहाँ इस ये मकसूद है कि वो गिनती ना बताई जाए, ये मकसूद है ताकि उसकी हौलनाकी का हम बखूबी अंदाज़ा कर सकें कि कितना हौलनाक मंज़र होगा और ऐसे लम्हात इंसान कैसे गुजारेगा इतने अरसे तक, ये दरअसल मकसूद है, और वो दिन आने से पहले इंसान उसकी तैयारी कर सके, ये दरअसल मकसूद है, इसीलिए बयान नहीं किया गया है। ये ट्रांसप्लांट की बात कर रहे हैं, पहली बात तो ये है कि ट्रांसप्लांट ये जायज़ और दुरुस्त नहीं है शरान, सही और दुरुस्त नहीं है, वजह तो आप भी समझ गए होंगे सवाल से भी और इसके जवाब से भी, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर जिस्म के लिए जो चीज़ें अता फरमाई हैं, इनाम व इकराम और आज़ाब उस जिस्म पर उसके करने वाले के तई मरने के बाद होने वाला है, इसलिए जिस जिस जो चीज़ें लगी हुई हैं उसको बाकी रखा जाए, किसी और में मुंतकिल न किए जाए। दूसरे ये कि ट्रांसप्लांट के अंदर दुख और तकलीफ़ होती है कि नहीं होती है, इन कसर आज़म मैयत का कसर ही हयन, कि मैयत के जिस्म के आज़ा को तोड़ना ऐसे है जैसे कि ज़िंदा इंसान के आज़ा को तोड़ना हो। अगर एक ज़िंदा आदमी की आँख को निकालें तो कैसा लगेगा? आसानी से निकलवा देगा? चीखेगा नहीं? हैं? चीखेगा ना, तड़पेगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा काकसरी ही हयन, जैसे ज़िंदा का है वैसे मुर्दा का भी है। अब वो मुर्दा है इसका मतलब उसे जो चाहो सजा दो, हैं? नहीं दे सकते ना, यानी उसे लोहे से, उसे चाकू से, उसे जो नए पुराने आलात हैं उन सब चीज़ों से मश्क सितम बनाया जाए। आपने हड्डी को कि हड्डी में थोड़ा सा कुछ फ़र्क ना आए मना फरमाया, इतने बड़े बड़े मामलात करना ये ख़तरनाक जुर्म है। मैयत के साथ ये हुस्न सलूक नहीं है, हुस्न सलूक का इस्लाम हुक्म देता है कि मरने के बाद की ज़िंदगी में उसे दुख और तकलीफ़ होती है, इसलिए मामला ना किया जाए किसी भी इंसान के हवाले से। दूसरे ये कि वो मालिक नहीं है अपने जिस्म का, वो अपना जिस्म बेच चुका है किसके हाथ? अल्लाह के हाथ से, अल्लाह रब्बुल आलमीन को बेच चुका है। जब तक अब अल्लाह रब्बुल आलमीन से परमिशन नहीं ले लेगा उस वक्त तक उसमें कुछ नहीं कर सकता, और परमिशन कहीं नहीं है किताब सुन्नत में, इजाज़त नहीं है।
جو جیسے ہے ویسے اس کو دفن کر دیا جائے، جس پوزیشن میں ہے اس پوزیشن میں اس کو دفن کر دیا جائے۔ اس لیے ٹرانسپلانٹ کے جو سلسلے لوگوں کے درمیان چل رہے ہیں، یہ سارے سلسلے بے بنیاد اور باطل ہیں، ان سے بچنے کی ضرورت ہے۔ تو پھر کیسے کام کیا جائے؟ ٹرانسپلانٹ کے بغیر کیا جائے، دوسرے اور جو راستے اور ذریعے ہیں ان کے ذریعے سے کام چلایا جائے۔ ما انزل اللہ داء الا وانزل له دواء، کوئی بیماری ایسی اللہ نے اتاری ہی نہیں جس کی دوا بھی نہ اتاری ہو۔ علمہ من علمہ وجہلہ من جہلہ، جاننے والوں نے جان لیا اور نہ جاننے والے نہ جان سکے، کیا کریں گے؟ اگر ہمیں نہیں معلوم ہو سکتا کوئی بات نہیں، جاننے کی کوشش کریں، پر ہے اس کی دوا، پر ہے اس کا علاج، یہ علاج نہیں ہے جسے منع کیا گیا ہے۔ خیر، آپ کا سوال تو رہ گیا کہ اگر ایسا کر لیا گیا تو کیا ہوگا؟ میت کے ساتھ اگر کوئی کام کیا جائے گا تو اس کا اعتبار نہیں ہوگا۔ بعد کے مثال کے طور پر اس کی آنکھ لے لی گئی، اس آنکھ سے وہ غلط چیز دیکھتا اور سنتا ہے، تو یہ میت کی آنکھ ہے، کسی زندہ انسان کی آنکھ نہیں ہے۔ اب جو کچھ بھی غلطیاں وہ کر رہا ہے، وہ انسان کر رہا ہے، اس کی اپنی جو اصلی آنکھ ہوگی وہ اس کام کے لیے موجب سزا ہوگی، نہ کہ وہ دوسرا انسان جس کی یہ آنکھ لے لی گئی ہے نا حق۔ تو ہر چیز کو اس کے اپنے اصل نصاب کی طرف لوٹا دیا جائے گا۔ مرنے کے دم تک جو چیزیں جس کے ساتھ اللہ نے پیدا کی ہوئی ہیں، وہ انہی انعام و اکرام کا مستحق ہوگا یا انہی عذاب کا مستحق ہوگا جو اس کے اپنے اعمال ہیں، نہ کہ وہ دوسرا شخص جس کی طرف اسے منتقل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ بات آئی کہ چالیس دو سور کے پھونکوں کے درمیان چالیس کا فاصلہ ہوگا۔ چالیس کے فاصلے کے بعد یا سور پھونکنے کے بعد، ثم ينزل الله من السماء ماء، پھر اللہ آسمان سے بارش اتارے گا، بارش نازل کرے گا۔ فینبتون کما ینبت البقل، تو لوگ ایسے ہی اگیں گے جیسے کہ ساگ سبزی اگتی ہے، ایسے اگ جائیں گے۔ لیس من الانسان شیء الا یبلا، انسان کا کوئی بھی حصہ ایسا نہیں کہ وہ بوسیدہ نہ ہو جائے سوائے ایک ہڈی کے، الا عظماً واحداً، ایک ہڈی ہے جو بوسیدہ نہیں ہوگی، وہ ہوا عجب الذنب، اور وہ ہے ریڑھ کی ہڈی۔ ومنہ یرکب الخلق یوم القیامہ، اور اللہ رب العالمین اسی ہڈی سے قیامت کے روز انہیں پیدا کرے گا۔ تو یہ ہے طریقہ جو تفصیلی طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ آسمان سے بارش ہوگی، اور اس بارش کے اثرات ایسے ہوں گے کہ جیسے کہ اللہ رب العالمین ابھی ساگ سبزی اگاتا ہے اس کے ذریعے سے، ایسے ہی اس موقع پر انسان کو ان کی قبروں سے اگا دے گا اس بارش کے ذریعے سے۔ اس کے علاوہ بعض روایات میں کچھ اور بھی چیزیں آئی ہوئی ہیں، لیکن یہ اس قدر میرے خیال سے باتیں کافی ہیں کہ بارش کے ذریعے سے اللہ رب العالمین لوگوں کو ان کی قبروں سے انہیں نکال کر باہر کر دے گا۔ آئیے ذرا دیکھیں اس کے کچھ دلائل۔ یہ تو اس کا مفہوم ہے بعث کا، کہ مرنے کے بعد ہمیں اللہ اٹھائے گا دوبارہ، اور میں نے بتایا کہ اس کے اندر دو باتیں آتی ہیں۔ دو باتیں کیا ہیں؟ نمبر ایک، بعث بعد الموت، مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کے اندر دو طرح کی باتیں آتی ہیں، نمبر ایک مردے کو زندہ کرنا، نمبر دو قبروں سے نکالنا۔ اور اس کی تفصیل آپ کے سامنے بیان کی گئی کہ وہ بارش کے ذریعے سے ہوگی جو اللہ رب العالمین آسمان سے نازل فرمائے گا۔ اس مفہوم کے واضح ہو جانے کے بعد دوسرا مسئلہ یہ آتا ہے
کہ کتاب و سنت کی روشنی میں کچھ اہم دلائل باعث بعد الموت کے، کچھ اہم دلائل کہ ہاں ایسا ہونے والا ہے. صرف ایک آیت کریمہ میں ذکر کر رہا ہوں. اللہ رب العالمین نے فرمایا ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، سورہ بقرہ آیت نمبر 56. پھر اللہ رب العالمین تمہیں موت کے بعد دوبارہ اٹھائے گا تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کر سکو. 56 جی. حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ راوی حدیث ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سور میں پھونکا جائے گا، فَيَسْعَقُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ، زمین آسمان کے سارے لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ، سوائے ان کے جنہیں اللہ چاہے. قال ثم ينفخ فيه مرة أخرى، پھر دوبارہ پھونکا جائے گا، فأكون أول من بعث، تو جنہیں قبروں سے اللہ رب العالمین دوبارہ اٹھائے گا زندہ کر کے، تو میں پہلا شخص ہوں گا جو اپنے قبر سے اٹھوں گا. فأكون أول من بعث، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں فرماتے ہیں کہ سب سے پہلا انسان جسے قبر سے اللہ رب العالمین دوبارہ اٹھائے گا وہ کون ہوں گے؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. کہتے ہیں کہ میں کیا دیکھوں گا قبر سے نکلنے کے بعد، فَإِذَا مُوسَى آخِذٌ بِالْعَرْشِ، تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عرش کو پکڑے ہوئے ہوں گے. سب سے پہلے انسان جنہیں قبر سے اٹھایا جائے گا کون ہوں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اور اٹھنے کے بعد کیا دیکھیں گے؟ کہ موسیٰ علیہ السلام عرش کو پکڑے ہوئے ہیں. پہلے کون ہوئے؟ موسیٰ علیہ السلام. جی. ایک اور روایت میں، یہ سب روایتیں صحیح بخاری مسلم کی ہیں، ایک اور روایت میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَأَكُونُ أَوَّلَ مَن تَنشَقُّ عَنْهُ الْقَبْرِ، پہلی قبر جو پھٹے گی وہ میری قبر ہوگی. سب سے پہلی قبر جس کی پھٹے گی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ہوگی، آپ اسے سب سے پہلے، قبر میں مدفون لوگوں میں سب سے پہلے آپ اٹھیں گے. موسیٰ علیہ السلام کے مسئلے کو سائیڈ میں رکھتے ہوئے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں معلوم کہ وہ بے ہوش ہوئے ہی نہیں، یا دنیا میں جو بے ہوشی ان کے اوپر آئی تھی اللہ رب العالمین کی تجلی کے بعد اسی پر اکتفا کر لیا گیا. دنیا میں وہ بے ہوش ہوئے تھے نا. جی. جسے اللہ رب العالمین چاہے گا، کس کو کس کو اللہ رب العالمین باقی رکھے گا نہیں معلوم، تفصیلات ممکن ہے مزید اگر دیکھی جائیں تو کچھ فرشتوں یا کچھ لوگوں کے حوالے سے مل جائیں، جس میں ممکن ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی داخل ہوں. تو یہ کچھ دلائل ہیں جس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ مرنے کے بعد لوگوں کو ان کی قبروں سے اٹھایا جائے گا. قرآن کی آیت ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ روایت کہ لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، پھر اللہ رب العالمین لوگوں کے جسموں میں روح ڈالے گا اور وہ لوگ اپنی قبروں سے نکل کر کھڑے ہو جائیں گے. سب سے پہلی قبر جس کی پھٹے گی وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. اور اگر کسی کا قبر دنیا ہی میں پھٹ گئی ہو تو کیا مرنے کے بعد بھی پھٹے گی؟ نہیں، جیسے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ قیامت میں ان کی قبریں پھٹنے والی ہیں تاکہ وہ نکل سکیں، جیسا کہ روایات کے اندر ذکر ہوا کہ بعث کے لیے اللہ رب العالمین ان کے جسموں میں روحیں ڈالے گا اور انہیں قبر سے نکالے گا. کچھ ایسے بھی لوگ ہیں کہ دنیا ہی میں رہتے ہوئے ان کی قبریں پھٹ گئیں اور ان کا ہاتھ باہر نکلا، لوگوں نے ان سے سلام بھی کیا. نہیں ایسا ہوا؟ نہیں سنا آپ لوگوں نے؟
قبر پھٹتی ہے اور قبر سے ہاتھ باہر نکلتی ہے اور لوگ سلام کرتے ہیں. قبر پھٹتی ہے اور 90,000 یا کتنے ہزار لوگوں نے اس کو دیکھا بھی, اتنے سارے لوگوں نے اس موقع پر مشاہدہ بھی کیا. اور اتنا ہی نہیں, ہاتھ کیا پورا وجود باہر آتا ہے اور کسی کی ماں بیمار ہو جاتی ہیں اور آ کر کے چہرے اور پیٹ پر ہاتھ پھیر کر کے بھی جاتے ہیں. تو بعد میں پھٹنے کا تو کوئی مطلب نہیں ہے, دنیا میں مسلسل پھٹتی جا رہی ہے. یہ مذاق ہے دراصل اللہ رب العالمین کے دیے گئے اصولوں کا. جو اصول اللہ رب العالمین نے زندگی کے مرتب فرمائے ہیں اور ایمان کے یہ تقاضے جو ہمیں دیے گئے ہیں, انہیں نہ سمجھنے اور ان کے مطابق زندگی نہ گزارنے کے, یہ وہ آثار ہیں جو ہمیں اس طرح کے قصے اور کہانیوں کے اندر جو لوگ بیان کیا کرتے ہیں بے بنیاد, باطل اور زہریلے قصے جو انسان کے ایمان کو تباہ و برباد کرنے والے ہیں, ان کے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے والے ہیں. اور کتاب و سنت کے نصوص جو اس بات پر شاہد عدل ہیں کہ اس وقت کے آنے سے پہلے کسی کی قبر نہیں پھٹنے والی ہے. سب سے پہلے جس کی قبر پھٹے گی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی, اور پھٹنے کے بعد آپ نکلیں گے تو دیکھیں گے موسیٰ علیہ السلام عرش کو تھامے ہوئے ہیں. یہ سب سے پہلی قبر ہوگی, تو پہلا تو کم سے کم باقی رکھیے کہ آپ کی قبر پھٹے گی ضرور, اور سب سے پہلے پھٹے گی. اور یہ وہ وقت ہوگا جب موسیٰ علیہ السلام عرش کو پکڑے ہوئے ہوں گے. آپ نے دنیا ہی کے اندر یہ سارا نظام ان باطل قصوں کے ذریعے سے اسے ٹھکرا دیا اور اس کا احساس و شعور بھی نہیں رہا. یہ چند باتیں بعض کے حوالے سے بنیادی طور پر چند اہم باتیں ذکر کی گئیں, اور بعض کا مطلب تو واضح ہو گیا کہ دو اہم باتیں اس کے اندر پائی جائیں گی, جسموں میں روح ڈالنا یعنی انہیں زندہ کرنا, اور پھر جہاں وہ ہیں وہاں سے انہیں نکال کر باہر کھڑا کر دینا. یہ معنی ہو گیا بعض کا. اب اس کے بعد ایک اور کام ہوگا حشر کا. جب اللہ نے قبر سے نکالا تو اب کیا کام ہے اس کے بعد؟ قبر سے نکل کر اب باہر آ گئے, کیا کرنا ہے اب؟ حشر. قبر سے نکل کر اب سارے کے سارے لوگوں کو اللہ رب العالمین نے پانی نازل کر کے سب کو باہر کھڑا کر دیا. اب ان کے بعد ان کو سب کو اکٹھا کیا جائے گا, سارے لوگوں کو جو دنیا کے اندر پھیلے ہوئے ہیں سب کو اللہ رب العالمین اکٹھا کرے گا. اسی کا نام حشر ہے. حشرا یحشر حشرن, اس کے معنی ہیں اکٹھا کرنا. ایک میدان ہوگا جس میں اللہ رب العالمین لوگوں کو اکٹھا کرے گا. فرمایا اللہ رب العالمین نے وحشرناہم فلم نغادر منہم احدا, سورہ کہف آیت نمبر 47. وحشرناہم اور سب کو ہم اکٹھا کریں گے, 47, اور ان میں سے کسی ایک کو نہیں چھوڑیں گے. سب کو اکٹھا کریں گے, کوئی ایک نہیں بچے گا. جتنے بھی دنیا کے اندر آئے سب کو اللہ رب العالمین اکٹھا کرے گا. سورہ ابراہیم آیت نمبر 48 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یوم تبدل الارض غیر الارض, وہ وقت جب زمین چینج ہو جائے گی, والسماوات اور آسمان بھی چینج ہو جائے گا. جو زمین ہے یہ زمین نہیں رہے گی, جو آسمان ہے یہ آسمان نہیں رہے گا. وبرزوا للہ الواحد القہار, اور سارے کے سارے لوگ اللہ واحد کے سامنے آ جائیں گے, کھڑے ہوں گے, سب کے سب اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے, کوئی چیز نہیں ہوگی, یہ ہوں گے اور ان کا رب ہوگا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یحشر الناس یوم القیامہ, لوگوں کو اکٹھا کیا جائے گا قیامت کے روز. اب اس کی شکل دیکھیے, حفاتن عراتن غرلن, پیر میں جوتے نہیں ہوں گے, جسم پہ کپڑے نہیں ہوں گے, اور غیر مختون ہوں گے. جیسے کہ اللہ نے پہلی بار ان کو پیدا کیا تھا
دوبارہ بھی وہ اسی پوزیشن میں اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے. قیامت کے روز لوگوں کو اللہ رب العالمین اکٹھا کرے گا, وہ بغیر جوتے اور چپل کے, بغیر کپڑے کے اور غیر مختون ہوں گے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مرد اور عورت سب لوگ ایک دوسرے کو ایسے دیکھیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا عائشہ الامر اشد من ذلك, الامر اشد من ان ينظر بعضهم الى بعض, معاملہ اتنا ہولناک اور خطرناک ہوگا کہ لوگوں کو اپنی اپنی ایسی فکر لگی ہوگی کہ انہیں یہ تو خیال نہیں ہوگا کہ وہ کس پوزیشن میں ہیں کہ ایک دوسرے کو دیکھ سکیں. سارے لوگوں کو اللہ رب العالمین اکٹھا کرے گا, جتنی بھی مخلوقات ہیں سب کو اکٹھا کرے گا, صرف انس و جن ہی نہیں, سب کو اللہ رب العالمین اکٹھا کرے گا, ساری مخلوقات کو. دیکھیے حشر کی بات آتی ہے تو دو حشر سامنے آتا ہے, حشر دو ہوگا. پہلا حشر یہ ہے جو ابھی جس کا تذکرہ ہو رہا ہے, یعنی سارے لوگوں کو ایک میدان میں, اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے وہ میدان کہاں ہوگا, کیسے ہوگا, کس پوزیشن میں ہوگا, اس لیے کہ یہ زمین بھی نہیں ہوگی اور یہ آسمان بھی نہیں ہوگا. سارے لوگوں کو ایک میدان میں اللہ رب العالمین کھڑا کرے گا, اپنے اپنے اعمال کے اعتبار سے لوگ پسینے کے اندر غرق ہوں گے. ایک حشر تو یہ ہے, ایک حشر اور ہوگا, اور وہ حشر جو ہوگا وہ جنت یا جہنم کی طرف ہوگا. یہ حشر میدان کی طرف ہوگا, لوگوں کو اس میدان میں اکٹھا کیا جائے گا, قبروں سے نکلیں گے اور سارے کے سارے لوگ اسی میدان کی طرف بھاگتے چلے جائیں گے. اور دوسرا جو حشر ہوگا وہ جنت کی طرف یا جہنم کی طرف, یہ دوسرا حشر ہوگا. اللہ رب العالمین نے فرمایا, یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا, جس دن ہم اہل تقوا کو اللہ رب العالمین کی طرف وفد کی شکل میں اکٹھا کریں گے. یہ وفد کی شکل میں اکٹھا کریں گے کیا مطلب ہے؟ امام طبری حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول نقل کرتے ہیں, اما واللہ, قسم کھا کر کہتے ہیں, ما یحشر الوفد علی ارجلہم, لوگوں کو پیدل نہیں لے جایا جائے گا اللہ کے سامنے, ولا یساقون سوقا, اور انہیں دوڑایا بھی نہیں جائے گا, ولکنہم یؤتون بنوق, لیکن انہیں اونٹنی پر بٹھا کے لایا جائے گا, لم یر الخلائق مثلہا, ایسی اونٹنیاں لوگ اب تک نہیں دیکھے ہوں گے, علیہا رحال الذہب, اس اونٹنی پر جو کجاوا ہوگا وہ سونے کا ہوگا, وعظمتہا الزبرجد, اور اس کا جو لگام ہوگا وہ زبرجد کا ہوگا یعنی موتیوں کا ہوگا, فیرکبون علیہا, اس پر وہ سوار ہوں گے, حتی یضربوا ابواب الجنہ, یہاں تک کہ وہ جنت کے اندر داخل ہو جائیں. تو وفدہ کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو, یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدہ, کہ جب ہم اہل تقوی کو اللہ رب العالمین کی طرف لائیں گے تو اونٹوں پہ سوار وہ اللہ رب العالمین کے سامنے پیش ہوں گے, اونٹوں پہ سوار, یعنی بہت ہی اعزاز اور اکرام کے ساتھ اللہ رب العالمین انہیں جنت کی طرف لے جائے گا. یہ تو ہو گیا اہل تقوی کو کے ساتھ دوسرا حشر, اہل تقوی کے ساتھ دوسرا, پہلا حشر تو میدان میں ہوگا, دوسرا حشر جنت کی طرف. اور جو منافق اور کافر ہوں گے انہیں, ان کے ساتھ یہ دوسرا حشر کیسے ہوگا اس کا بھی اللہ نے تذکرہ کیا. فرمایا الذین یحشرون علی وجوہہم, الذین یحشرون علی وجوہہم, جنہیں ان کے منہ کے بل گھسیٹ کر لے جایا جائے گا, یحشرون علی وجوہہم الی جہنم, جہنم کی طرف, اولئک شر مکانا واضل سبیلا, یہ بہت بری جگہ ہے اور بہت برا ٹھکانہ ہے. سورہ فرقان آیت نمبر 34. سورہ اسراء آیت نمبر 97 میں اللہ نے فرمایا, وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ,
इन्हें हम उनके मुंह के बल घसीट कर ले जाएंगे, उम्मियन अंधा, व बुकमन और गूंगा, व सुम्मन और बहरा। इस हालत में अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्हें घसीट के जहन्नम में डलवाएगा। ये सूरह इसरा आयत नंबर 97 ये है दोनों हश्र। एक वो हश्र होगा जो कब्र से अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें ज़िंदा करके बाहर निकालेगा, और वहाँ से हाँक करके उन्हें पहुँचाया जाएगा उस मैदान तक जहाँ सारे के सारे मखलूक इकट्ठी की जाएगी, और फिर उसके उनका हिसाब किताब लिया जाएगा। और दूसरा जो हश्र होगा वो जन्नत या जहन्नम की तरफ होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सारे मुसलमानों को मरने के बाद की ज़िंदगी में मुत्तकीन का हश्र अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। जी जी, ये वही दूसरा हश्र है, ये यही दूसरा हश्र है। हाँ जी बोलिए। वफदा वाली आयत नंबर, ये आयत नंबर है वफदा वाली सूरह मरियम आयत नंबर 85 असल में सारी आयतें पेश करनी मकसूद नहीं, इशारा मकसूद है कि ये सब होगा, ये सारे मराहिल, इसलिए कि वादा मैंने किया बहुत मुख्तसर में कोर्स पूरा करना है, तो एक एक नमूना आपके सामने ला करके और बात को ख़त्म करनी है। इसके बाद एक और मरहला आएगा उस मैदान के अंदर, लोगों को प्यास लगी होगी, सूरज कितनी दूरी पे होगा, एक मील की दूरी पे होगा, जाहिर सी बात है कि हर इंसान प्यासा होगा, और उस वक्त अगर किसी को पानी मिल जाए, साया मिल जाए, तो उससे बेहतर बेहतर और क्या चीज़ होगी, सबसे बड़ी चीज़। आइए ज़रा उस हवाले से भी देखें क्या कुछ होने वाला है। नाम है हौद, नाम क्या है, हौद, हौद बरहक, ये है हौद। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से महशर के अंदर एक हौज दिया जाएगा। हौज के माने गड्ढा होते हैं, हौज के माने गड्ढा, छोटा गड्ढा हो या बड़ा गड्ढा हो, हौज। और इस हौज के पास आपकी उम्मती तशरीफ़ लाएंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती। क्या होगा ये हौज, अशद्दु बयादम मिन अल्लबन, इसकी एक सिफत यह होगी कि ये दूध से ज़्यादा सफ़ेद होगा और बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा होगा। जाहिर सी बात है आदमी को ठंडे पानी की गर्मी के मौके पर ज़रूरत पड़ती है। दूध से ज़्यादा सफ़ेद, बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा, और शहद से ज़्यादा मीठा, शहद से ज़्यादा मीठा, और मुश्क से ज़्यादा खुशबू वाला, मुश्क से ज़्यादा खुशबू वाला, और बहुत कुशादा होगा, उसकी कुशादगी बे इंतहा होगी। कुशादा का मतलब लंबाई चौड़ाई, यानी उसकी लंबाई भी ज़्यादा होगी, उसकी चौड़ाई भी ज़्यादा होगी, यानी बड़ा हौज होगा। उसका एक किनारा दूसरे किनारे के हवाले से अगर देखेंगे तो एक महीने की मसाफत उसको तय करने के लिए चाहेगा, यानी इस किनारे से दूसरे किनारे तक जाना चाहेंगे तो एक महीने की मसाफत दरकार होगी, दूसरे किनारे से तीसरे किनारे की तरफ जाएंगे
ایک مہینے کی مسافت درکار ہوگی، گویا کہ اس کے چاروں جو کنارے ہوں گے ان میں سے ہر ایک کا دوسرے کے حوالے سے جو مسافت ہوگی یہ ایک مہینے کی مسافت کی دوری کی ہوگی۔ اس کا جو پانی ہوگا جنت سے جڑا ہوا ہوگا، پانی جنت سے جڑا ہوا ہوگا، اور آج کے زبان میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ دو ٹوٹیاں لگی ہوں گی، تھوڑا موٹا پتلا نہیں آئے، ہاں سپلائی۔ تو جو پانی آ رہا ہوگا جنت سے تو دو موٹی موٹی ٹوٹیاں جنت کی اس حوض کے ساتھ جڑی ہوں گی جس سے پانی جنت سے وہاں تک پہنچ رہا ہوگا، ان میں سے ایک سونے کا ہوگا اور دوسرا چاندی کا ہوگا۔ یعنی ابھی جو ٹوٹیاں ہم لگاتے ہیں پلاسٹک کی یا لوہے کی یا پیتل کی یا تانبے کی، وہاں اللہ رب العالمین کے یہاں سونے اور چاندی کے یہ دونوں ٹوٹیاں لگائی جائیں گی۔ جس برتن سے ہر ایک کو پانی پینا ہوگا، کعدد نجوم السماء، آسمان میں جو تارے ہیں ان کی تعداد کی طرح سے، یعنی بہت زیادہ وہاں برتن رکھے ہوئے ہوں گے، آپ برتن اٹھائیں اور پانی پئیں۔ لیکن کچھ لوگ بغیر برتن کے پینے کے عادی ہیں، ڈائریکٹ منہ لگا کے پیتے ہیں، برتن کی ضرورت نہیں پڑتی ہے ان کو، اس سے انہیں درس لینا چاہیے کہ برتن سے پینے کے عادی بنے تاکہ اللہ رب العالمین نے جو طریقہ رکھا ہوا ہے پینے کا وہ برتن کے ساتھ، برتن اٹھائیں یعنی گلاس یا جو بھی چیزیں ہیں وہ اٹھائیں اور پانی ڈالیں اور اسے پی لیں، ہاتھ سے یا منہ لگا کر کے یہ سب پینے کا طریقہ ڈائریکٹ نہیں ہے۔ تو اس کے جو برتن ہوں گے وہ آسمان کے تاروں جیسے بہت زیادہ ہوں گے۔ یہ ہے اس حوض کی صفت جو اللہ رب العالمین میدان محشر کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے گا، جہاں آپ کے امتی آئیں گے اور اس حوض سے پانی پی کر کے سیراب ہوں گے۔ ایک بار جو پی لے لم یظما بعدہ ابدا، اس کے بعد کبھی اس کو پیاس نہ لگے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو اس حوض سے پینے کا شرف عطا فرمائے، آمین۔ ہاں کچھ لوگوں کو جو روکا جائے گا یہ وہ لوگ ہوں گے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے پھرے ہوئے لوگ ہوں گے، ہٹے ہوئے لوگ ہوں گے، اہل بدعت ہوں گے، دین کے نام پر ایسی چیزیں وہ لوگوں کے درمیان ایجاد کریں گے جس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، وہ محروم کر دیے جائیں گے، انہیں حوض سے پینے کی اجازت نہیں دی جائے گی، انہیں روک دیا جائے گا۔ اللہ بچائے ایسے کاموں سے اور ایسے لوگوں سے، آمین۔ بہت ساری روایتیں ہیں حوض کے حوالے سے، اہل علم نے ذکر کیا کہ اتنی بڑی تعداد میں صحابہ نے حوض کی باتوں کو روایت کیا ہے کہ اگر صرف صحابہ کی تعداد دیکھی جائے تو 30 سے زائد افراد ہیں صحابہ میں سے جنہوں نے حوض سے متعلق روایات کو بیان کیا ہے، تواتر کی حد تک یہ روایتیں پہنچی ہوئی ہیں۔ ایک دو روایت میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں حوض کے حوالے سے بطور نمونہ کے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے حوض کی مقدار ایسے ہے جیسے کہ ایلا اور صنعاء کے درمیان، یعنی یمن کے دو بڑی بستیاں کافی دوری کے مسافت پہ۔ آپ نے صرف سمجھانے کے لیے دو جگہوں کا نام لیا کہ جیسے ان کے درمیان کی دوری ہے ایسے ہی ہمارے حوض کی کشادگی ہوگی، اور اس کے اندر جو برتن ہوں گے کعدد نجوم السماء، یہ ایسے ہوں گے جیسے کہ آسمان کے اندر تارے ہیں۔ یہ روایت صحیح بخاری و مسلم کی ہے۔ عبداللہ ابن عامر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حوض مسیرۃ شہر، میرے حوض کی مسافت ایک مہینے کی مسافت کے اعتبار سے ہوگی، اور اس کے چاروں کنارے ایک جیسے ہوں گے، یعنی ایک کنارے سے دوسرے کنارے کی جو مسافت ہوگی تقریباً ویسے ہی اس کنارے سے دوسرے کنارے کی مسافت ہوگی، چاروں کونے مربع ہوں گے،
مربع ما شاء الله. ماؤه ابيض من اللبن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید ہوگا. وریحه اطیب من المسک، اور اس کی خوشبو مشک عنبر سے کہیں زیادہ بڑھی ہوئی ہوگی. وہ کھانا جس میں سے بھینی بھینی خوشبو آتی ہے، آدمی کا دل چاہتا ہے کہ اسے تناول کر لے. وہ پانی یا وہ مشروب جس کے اندر سے اس طرح کی خوشبو آتی ہے، آدمی کا دل چاہتا ہے کہ اس کے قریب ہو جائے. وہ پانی جو ایسے موقع پر جب انسان سخت مشکلات سے دوچار ہوگا، وہاں اللہ رب العالمین کی طرف سے فراہم ہوگا. سب لوگ نہیں پی سکتے، کچھ لوگ آ سکتے ہیں. اللہ ان کچھ لوگ ان کچھ خوش نصیب لوگوں میں سے ہمیں بنائے. آمین رب. وکیزانہ کنجوم السماء، اور اس کے برتن آسمان کے ستاروں جیسے ہوں گے. من یشرب منہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اس سے پیے گا فلا یظما ابدا، وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا. یہ روایت بھی بخاری مسلم کی ہے. یہ تو ہوا معنی حوض کا جو محشر کے میدان میں ہوگا، اور اس کا پانی کہاں سے جڑا ہوا ہوگا؟ جنت سے. جنت میں ایک دریا کہہ لیں، ایک نہر کہہ لیں، اس کا نام ہے کوثر. اسی کوثر سے اس کا رشتہ جڑا ہوا ہے، اس کا حوض کا. تو کوثر کہاں ہے؟ جنت میں. اور حوض کہاں ہے؟ محشر میں. ہم دونوں کو جوڑ کے بولتے ہیں حوض کوثر. کیا رشتہ ہے دونوں میں؟ ایک بڑی جگہ ہے، وہاں سے پانی ایک چھوٹی جگہ میں آ رہا ہے. تو کوثر کا پانی آ رہا ہے حوض کے اندر، اور اس سے ہم گویا کہ نہر سے پانی ہم لے کے حوض میں لے رہے ہیں. حوض کسے کہتے ہیں؟ تالاب، جو بہتا ہوا نہ ہو بلکہ چاروں طرف سے بند ہو، اور نہر بہتا ہوا. تو کوثر نہر ہے، اور اس سے پانی لیا جا رہا ہے حوض کے اندر تاکہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. آج بھی لوگ ماشاءاللہ دیکھیے نہروں سے وہ لگا لگا کر کے اور پانی ادھر ادھر مختلف جگہوں پر سپلائی کرتے ہیں. سیم یہی کہانی وہاں بھی ہوگی. اللہ رب العالمین نے یہ کوثر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا ہے، جو جنت کے اندر آپ کو نوازا جائے گا. فرمایا اللہ نے انا اعطیناک الکوثر، ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمایا. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.